आज भी मैं आपको दावे से कहता हूँ कि बाद में बहुत बड़ी करने लगा हूँ। देखिए, अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है। कि कोई इंसान अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता, हाँ वो पैगंबर हो या हम इंसान हो। बैतुल मक़दिस हमारा किबला अव्वल नहीं है। सारी मुस्लिम दुनिया को, इसराइल को तस्लीम भी करना पड़ता है, तो कोई घाटे का सौदा नहीं है। सहाबी होना कोई बड़ी फजीलत नहीं है। हजरत अबू बकर, उमर, उस्मान और अली की जगह अगर मैं उस जमाने में होता तो मैं पहला खलीफा होता या दूसरा होता। मैं तो फिरकों की हुकूमत से सिंपल सेकुलरिज्म जो काफिरों वाला है उसको भी बेहतर समझता हूँ। सर, खड़े होकर पेशाब करना ना सिर्फ जायज है बल्कि सुन्नत मुबारका है, सुन्नत मुबारका है। अगर कादियानी हमें काफिर कहना छोड़ दें तो हम उनको काफिर नहीं कहें। मुआविया का पेट पूरी जिंदगी नहीं भरा, मुआविया का पेट पूरी जिंदगी नहीं। कादियानी सिर्फ इसलिए काफिर है कि आपके माँ बाप कादियानी नहीं है, वरना अगर आपके माँ बाप कादियानी होते तो कादियानी मुसलमान होते और बाकी सारे काफिर होते। क़यामत वाले दिन मेरे हौज़े कौसर पे कुछ लोग लाए जाएंगे जिनको मैं पहचानता हूँगा। क्यों? कि मुसलमानों के आज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे क़यामत वाले दिन, कादियानियों के भी चमक रहे होंगे, कादियानियों के भी चमक रहे होंगे, कादियानियों के भी चमक रहे होंगे। और जिसमें गाना नहीं है वो निकाह हराम है। अल्लाह को तो पता ही नहीं है कि कोई दाता साहब भी है। अल्लाह नबी इस्लाम की वफात के बाद जो मुर्तद हो वो नबी के जमाने में क्या होता है? मुसलमान नहीं सर, स्यादी। उन डेफिनेशन ही भूल गए स्यादी थी। 10 यहूदी भी ऐसे नहीं थे जो आप पे ईमान लाए हो आपकी मुबारक जिंदगी में। क्यों? उनके बड़े बड़े जो पादरी बैठे हुए थे वो कहते थे ये कल के छोकरा आके मिलेगा, वो कहते थे ये कल के छोकरा आके। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा एक ऐसा शख्स जिसने इस्लाम के नाम पे नौजवान नस्ल को बहकाना शुरू किया। बैतुल मक़दिस हमारा किबला अव्वल नहीं है। मैं तो फिरकों की हुकूमत से सिंपल सेकुलरिज्म जो काफिरों वाला है उसको भी बेहतर समझता हूँ, जिसमें हमें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होगा। औलिया की गुस्ताखियां करता चला गया, यहां तक सहाबा बल्कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम तक पहुंच गया। मेरा तो एक नारा इन सारे अगले और पिछले बुजुर्गों को ले डूबा है, मेरा नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाही कोई नहीं। आखिर में अल्लाह तबारिक व तआला की भी गुस्ताखी कर डाली। आज उसकी तमाम गुस्ताखियां अवाम के सामने लाने की कोशिश करेंगे, जिसकी बिना पर उलमाए पाकिस्तान ने मिर्जे को जहन्नुम हासिल करने का फतवा दिया है। 295C के तहत उस पर FIR दर्ज की जाए और उसको सजाए मौत दी जाए। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। सबसे पहले उस बयान की बात करते हैं जिसकी वजह से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को गिरफ्तार किया गया। मजहबी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा को हिरासत में ले लिया गया है। आप जिसमें इंजीनियर मिर्जा ने कहा कि नऊज बिल्लाह क्रिश्चियन मेरे नबी को दज्जाल समझते हैं। देखिए, अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है, तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझ रहा है। बाद एक वजाहती बयान में इंजीनियर ने कहा कि दज्जाल से मुराद काना दज्जाल नहीं जिसको ईसा बिन मरियम कत्ल करेंगे। इनके जरा मुनाजरे उठा के देखें, वो टॉप ऑफ द लिस्ट रसूलुल्लाह का नाम लेते हैं। वो कहते हैं हमारे तो हज़रत ईसा पहले ही बता के गए थे। एक तो वो बड़ा दज्जाल आना ना काना, उसको छोड़ दें। इससे मुराद ये है कि ईसाई हर उस नबी को जिसको वो नहीं मानते उसे दज्जाल समझते हैं। अभी वो मिर्जा जेल में जिसको मैं जन्मी कहता हूं, उसकी ताजा एक बकवास वायरल हुई है और मैंने आज उसके खिलाफ अभी आने से पहले फतवा सादिर किया है। उसने रसूल अकरम नूर मुदस्सम शफी मुअज़्ज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में एक ऐसा लफ्ज बोला कि वो जुबान पे लाने से रोंगटे खड़े हो जाते हैं। 295C के तहत उस पर FIR दर्ज की जाए और उसको सजाए मौत दी जाए। लेकिन सवाल ये है कि वो ऐसा क्यों कह रहा है, सिर्फ व्यूज लेने की खातिर? तो इसका जवाब ये है, पाकिस्तान के बहुत सारे उलमा का इंकिशाफ है कि मिर्जा जहलमी कादियानी है। अहले किताब का अगर ज़बिया लाल है तो कादियानियों का ज़बिया भी लाल ही होगा। क्या कादियानी अहले किबला अहले कलमा नहीं है? इसी किबले की तरफ नमाज पढ़ते हैं। कादियानी कुरान को मानते हैं, उनको अहले किताब की कैटेगरी में डालना चाहिए। इसलिए मैं बड़ा नंगा जुमला बोलता हूँ कि कादियानी सिर्फ इसलिए काफिर है कि आपके अम्मी अबू कादियानी नहीं है। कादियानी सिर्फ इसलिए काफिर है कि आपके माँ बाप कादियानी नहीं है, वरना अगर आपके माँ बाप कादियानी होते तो कादियानी मुसलमान होते और बाकी सारे काफिर होते। ये जो दो बड़ी चीजें हैं कि नबी इस्लाम को मानना और कुरान को मानना, ये चीजें उन्हें यहूदो नसारा अहले किताब से क्या बेहतर नहीं कर देती हैं?
یہ چیزیں انہیں یہود و نصارہ اہل کتاب سے کیا بہتر نہیں کر دیتی ہیں؟ قیامت والے دن میرے حوض کوثر پہ کچھ لوگ جائے لائے جائیں گے جن کو میں پہچانتا ہوں گا. کیوں کہ مسلمانوں کے اعضائے وضو چمک رہے ہوں گے قیامت والے دن, قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے, قادیانیوں کے بھی چمک رہے ہوں گے. معذرت کے ساتھ ایک ہی بڑا ہمارا ان سے اختلاف ہے نا ختم نبوت پہ, اس میں انہوں نے ترجمہ ٹھیک کیا ہوا ہے, آپ کے علماء نے غلط کیا ہوا ہے. اس میں انہوں نے ترجمہ ٹھیک کیا ہوا ہے, آپ کے علماء نے غلط کیا ہوا ہے. جسے اسلام کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے, جیسا کہ اس کی ویڈیوز سے صاف ظاہر ہے, کیونکہ اس کا عقیدہ ہے کہ قادیانی کافر نہیں ہے. سن لو نعرہ غفران دا, مرزا جیلمی حرام دا, مرزا جیلمی, مرزا جیلمی, مرزا جیلمی. مرزا جہلمی پہلے تو یہ کہتا رہا کہ گانا بجانا مسلمان کے لیے صحیح نہیں. کیا اسلام میں میوزک حرام ہے؟ میوزک سے بچیں جی, مسلمان کا کیا کام ہے ناچ گانا کرنا. لیکن جب مرزا سے ایک پروگرام کے دوران گانے کے بارے میں سوال ہوا تو اس نے کہا کہ گانا اسلام میں جائز ہے. صحیح بخاری کی ایک روایت کو بطور دلیل پیش کرتے ہوئے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کو کہا کہ تم نے گانے والی کیوں نہیں بلائی. میوزک فی نفسی تو حرام کہیں نہیں ہے, بخاری میں حدیث نہیں ہے کہ عائشہ تم نے گانے والی کیوں نہیں بھیجی شادی کے موقع پر. ابن ماجہ اور ترمذی میں حدیث ہے کہ جس نکاح میں گانا نہیں وہ نکاح حرام ہے. کہ حلال نکاح اور حرام نکاح میں گانے کا فرق ہے, اور جس میں گانا نہیں ہے وہ نکاح حرام ہے. انجینئر مرزا صرف اولیاء کی گستاخیوں پر نہیں رکا بلکہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی گستاخیاں بھی کرتا رہا, بلکہ یہ کہتا رہا کہ صحابی ہونا کوئی بڑی بات نہیں. صحابی ہونا کوئی بڑی فضیلت نہیں ہے. نبی اسلام کی وفات کے بعد جو مرتد ہو وہ نبی کے زمانے میں کیا ہوتا ہے؟ مسلمان نہیں سر, صحابی. ڈیفینیشن ہی بول کے صحابی تھی. اور اہل بیت کی پاداش میں صحابی رسول حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ کی 12 مرتبہ گستاخی کر چکا ہے. ایک بیان میں کہنے لگا کہ اگر میں اس دور میں ہوتا تو نعوذ باللہ حضرت امیر معاویہ کے خلاف تلوار اٹھا لیتا. کیا ہم آپ کے زمانے میں نہیں, ورنہ آپ کے اوپر تلوار ہم سونت لیتے. اور کہنے لگا کہ امیر معاویہ کو رضی اللہ تعالی عنہ کہنے کا جی نہیں چاہتا. یہ عقیل بن ابی طالب حضرت علی سے بھی کہتے تھے میرا وظیفہ لگائے. حضرت علی درویش تو جہاں وظیفے ملتے تھے وہیں جانا تھا نا اس نے, تو وہاں چلے گئے. مال تک معاملہ ان میں کمزوری تھی, اللہ تعالیٰ ان کو معاف کرے. ایک بیان میں اس بے غیرت نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی گستاخی بھی کر ڈالی. اس نے کہا کہ اللہ کو تو پتہ ہی نہیں کہ کوئی داتا صاحب ہیں. نعوذ باللہ اللہ کے علم میں ہی نہیں. اللہ کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ کوئی داتا صاحب بھی ہیں. اللہ کہہ رہا ہے میرے علم میں تو کوئی نہیں کہ میں نے. اور پھر ایک ویڈیو میں والدین کی گستاخی کرنے لگا, کہنے لگا کہ ماں کیا چیز ہے. میری صاحب ہے, میں دودھ نہیں بخشاں گی, تو تیرا دودھ تو ہے ہی نہیں تھا, تم تو اپنے چکروں میں تھے, اللہ نے اولاد دے دی. مرزا انجینئر شروع ہی اولیاء کی گستاخی سے ہوا. تیرے بابے تھے شاہی کوئی نہیں. حضور غوث اعظم, داتا صاحب, معین الدین اور بہت سارے اولیاء جن کی وجہ سے آج ہم مسلمان ہیں, ان کی گستاخیاں کرتا رہا. ہر بڑی کی دشمنی, اور کبھی غوث پاک کی, کبھی حضرت جنید بغدادی, کبھی ماجد بسطامی کی. مطلب بندے کو کتا ہونا چاہیے پر انٹرنیشنل کتا تو نہیں نہ ہونا چاہیے. سارے انو ہی پہ گئے ہیں. ابن کثیر نے سیکسی باتیں لکھی. جی لکھی نہیں ہے. ہاں, تو انجینئر مرزا کا جو جی میں آیا وہ کرتا چلا گیا, جھوٹی روایات بنا کر لوگوں کو بہکاتا چلا گیا. دیکھو کہ پانی پینا سنت ہے. ایک بیان میں کہنے لگا کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا سنت ہے. سر کھڑے ہو کے پیشاب کرنا نہ صرف جائز ہے بلکہ سنت مبارکہ ہے, سنت مبارکہ ہے. اور گانا گانا حلال ہے. میوزک فی نفسی تو حرام کہیں نہیں ہے. گھوڑے کا گوشت کھانا بھی حلال ہے. کیا گھوڑا کھانا حلال ہے؟ بالکل حلال ہے, سب کے نزدیک حلال ہے. انا پرستی, خود غرضی کا یہ عالم ہے کہ خود کو بہت بڑا عالم سمجھتا ہے, جیسے شیطان سمجھتا تھا. کہتا ہے کہ اولیاء کے مجموع سے زیادہ مجھے ویوز آتے ہیں, لہٰذا مجھے غوث مانو. یہ کہتے تھے نا کہ عبد القادر جیلانی کے پروگرام میں 70,000 لوگ بیٹھتے تھے. انجینئر صاحب کی ویڈیو 24 گھنٹے میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ دیکھتے ہیں. تو آپ بتاؤ غوث اعظم کون ہوا؟ اور بھائی ویوز تو مہک ملک کو بھی بہت زیادہ آتے ہیں. بلکہ ایک بیان میں یہ بھی کہہ رہا تھا کہ نعوذ باللہ اگر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہوتا تو میں پہلا خلیفہ ہوتا. حضرت ابو بکر, عمر, عثمان و علی کی جگہ اگر میں اس زمانے میں ہوتا تو میں پہلا خلیفہ ہوتا یا دوسرا ہوتا. بھائی وہ اس زمانے کے لیے سوٹ کرتے تھے, میں اس زمانے کے لیے سوٹ کرتا ہوں. اور انا پرستی کا یہ عالم ہے کہ ایک بیان میں کہنے لگا
کہ جو شخص مجھے کافر کہے پھر میرا بھی حق بنتا ہے کہ میں اسے کافر کہوں. جو ہمیں کافر کہہ رہا ہے پھر ہم حق رکھتے ہیں کہ ہم اسے کافر کہیں. اور میں نے کئی دفعہ یہ گولڈن کوٹ اپنا بیان کیا ہے لوگوں کے سامنے کہ اگر قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم ان کو کافر نہیں کہیں. اور جب مرزے سے پوچھا گیا کہ صحابہ کرام کو کافر کہہ سکتے ہیں تو نعوذ باللہ کہنے لگا کہ اپنے علم کی بنیاد پر صحابہ کو بھی کافر کہہ سکتے ہیں. آج کی ڈیٹ میں بھی اگر کوئی کسی صحابی کو اپنے علم کی بنیاد پہ کافر بھی ڈکلیئر کر دے, وہ یہ سمجھے کہ میرے نزدیک وہ کافر تھا, تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ ہم اس کی تکفیر کریں.